अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नजीब आलम शेख। आज की ब्लॉगर बैठक में रोज़ाना ही खबरें गर्म होती हैं, अजीब अजीब वाक़यात रौनमा होते हैं। तो अब तो हक्का बक्का होना भी मामूली सी बात रह गई है और चौंका देने वाली खबर भी मामूली सी बात रह गई है। बहरहाल आज सबसे चौंका देने वाली जो खबर है उस पर पहले मैं सल्यूट करना चाहता हूँ जनाब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद चीफ जस्टिस अतर अमीनुल्लाह को। तीन बार सलूट जनाब अतर अमीनुल्लाह साहब को। तो अतर अमीनुल्लाह साहब ने और पांच रुकनी बेंच ने मुतफिका तौर पर इमरान खान को बरियत करार दे दिया है, यानी कि बरी कर दिया है तौहीन अदालत के केस में। जनाब ये सुबह सुबह की आज की खबर थी, आप सब ने सुन ली होगी। ये सलूट मैंने खसूसी तौर पर उनके लिए रखे थे, वो मैंने मार दिए। तो इंसाफ का तकाजा भी यही था कि उनको बरी कर दिया जाता। तो वैसे भी तंग आ गए होंगे भाई, रात को उनको भी नींद नहीं आती होगी, ना उसको पकड़ने जोगे ना उसको कुछ कहने जोगे, बरी करना था। वैसे इंसाफ पर मैं एक सलूट तो और बनता है, मगर मैं चौथा सलूट मारना नहीं चाहता। तीन सलूट उन्हीं के लिए बस जाती तौर पे। तो फैसले हैं जी उनके, मगर बात यह है सभी के साथ ये फैसले किए जाएं तो फिर क्या ही बात हो। एक गरीब आदमी हो, वैसे तौहीन अदालत है क्या? ये कोई आसमानी सहीफा है या कोई बहुत ही आला किस्म की चीज है जिस पर इतना सेखफा हुआ जाता है, भाई तौहीन कर दी, तौहीन कर दी, तौहीन कर दी। ये है क्या? आज तक समझ नहीं आई। लोग कुरान की तौहीन किए जा रहे हैं, लोग हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन किए जा रहे हैं, कान पर जूं तक नहीं रेंगती। तौहीन अदालत उससे बड़ी है भाई। अच्छा किया, बरी कर दिया। तौहीन अदालत क्या है? कुछ भी नहीं। ओ भाई, अदालत होगी तो तौहीन होगी, फैसले होंगे तो इज्जत होगी, तभी तौहीन अदालत का कोई माटो समझ में आएगा ना। चले, क्योंकि जिस चीज की इज्जत होती है उसकी तौहीन भी होती है, समझ गए होंगे। और जनाब आज एक और बड़ा अजीब सा वाकया हुआ है जनाब। तत्ते हो गए जनाब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब, इतनी सी बात पे तत्ते हो गए। तो बात क्या थी? एक जनाब ऐप था जो अपना सैलाब ज़दगान के लिए बनाया गया था। डैशबोर्ड होता है ऐप का, यानी कि फर्स्ट इंप्रेशन जो देता है उस पर यूं समझें जैसे कंप्यूटर का डैशबोर्ड होता है, इस तरह ऐप का भी डैशबोर्ड बनता है ताकि वो क्लिक करके फौरी तौर पर उसी जगह पहुंचा जा सके और अपने मतलब की चीज़ ढूंढी जा सके। उस पर सारी चीज़ें दी होती हैं। वो डैशबोर्ड पर तब गए जनाब, ये क्या डैशबोर्ड बनाया है, इसमें ये तो वो चीज़ें मुयस्सर ही नहीं है जो होनी चाहिए। पूरी आईटी टीम पर बस पड़, आधा घंटा तक बरसते रहे, पूरे टीवी चैनलों ने दिखाया जनाब। ये क्या था? ये रंगबाजी थी या हकीकत थी या फसाना था? वाह शहबाज शरीफ साहब, वजीर आजम साहब, सलूट खत्म हो गए, नहीं तो मैं आपको भी सलूट मारता। तो तीन ही सलूट होते हैं, वो मैंने मार दिए हैं जनाब जस्टिस अतर अमीनुल्लाह साहब को। तो बात यह है कि और थोड़े काम हैं। ओ भाई, बन जाएगा, नहीं बना तो सही तरीके से बन जाएगा। उसको कहो जी इसमें ये अमेंडमेंट कर दो, 2 घंटे का काम है, नहीं तो 2 दिन का काम है। खैर उन्होंने 10 दिन की मोहलत मांगी है जनाब, हम इसको सही कर देंगे। इफ्तिताह फिर भी नहीं किया, या पता नहीं चुप चुपाते कर दिया हो तो मुझे नहीं पता। बहरहाल मैंने तो यहाँ तक ही देखा था भाई, जो आपके गोशो गुजार कर दिया। बहरहाल खूब उनकी लैदा की है, जो हक नहीं बनता था। बहरहाल छोटों की लैदे करना
اور وہ بھی ٹیکنیکل بندوں کی وزیر اعظم صاحب معافی دے دیو معافی دے دیو تہاڈی مہربانی تسی بھی لاہور دے جے میں بھی لاہور دا میں بھی سمجھنا رنگ بازی کی ہوندی تسی بھی سمجھ دے جے تہاڈی مہربانی معافی دے دیو اے جڑے انے واقعات ہوندے پے نے جو کٹا کھلدا پیا ہے جناب انہاں نوں پڑھو کرائم ریٹ کتنے چلا گیا جائے کراچی دے کرائم ریٹ دیکھو لاہور دا کرائم ریٹ دیکھو ہاں جی لوگ آٹے تو ترستے پے نے ایک اور بڑی اہم خبر سی جناب وزیر اعظم صاحب نے مہنگائی کا نوٹس لے لیا نہ اگے بڑے نوٹس ویکھے جی عمران خان دے دور جدوں نوٹس لینا سی بیڑا غرق ہو جاتا سی عوام دا ہوں تسی نوٹس لیا اللہ خیر کرے کو خیر دی خبر وچوں نکلے ویکھنے ہیں کی بنتا ہے وزیر اعظم صاحب معافی دے دیو بہت تنگ آئے ہیں تہاڈی مہربانی مہنگائی تو بھی ساری چیزاں تو جڑی چیزاں نوں سوارن دی ضرورت ہے برائے مہربانی کوئی سوارو پھڑو انہوں جنہیں بیڑا گرک کیتا ہے پھڑ سکتے نہیں وہ بیچارے جڑے تنخواہ دار ملازم نے انہاں تے تسی ادھا گھنٹہ گرم ہوندے رہ جے کس مسئلے تے ڈیش بورڈ تے کوئی گل کرن والی یار ایک اور واہ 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 پاکستان کے گدھے اور کتے بڑے قیمتی ہیں بڑے قیمتی ہیں بڑے قیمتی ہیں اوہو بادشاہ پاکستان کے گدھے اور کتوں کی مانگ اتنی بڑھ چکی ہے چین نے جناب ہاتھ باندھی ہے جناب درآمد کرنے کی کہتا ہے مجھے دو کیا کہتا ہے ہاں وہ خواہاں ہے درآمد کرنے کا بڑی دلچسپی رکھتا ہے گدھوں اور کتوں میں پاکستان کے وہ کہتا ہے جناب پاکستان کے گدھے اور کتے ہم اس کو درآمد کرنے کے خواہاں ہیں جتنے مرضی دے دو ویسے آپ کے خیال میں کتنے کو ہوں گے گدھے اور کتے گدھے اور کتے دے دینے چاہیے ایک تو زر مبادلہ بہت زیادہ آئے گا پھر چائنا ہمارا قریبی دوست ہے جناب بچپن سے یاریاں چلی آ رہی ہیں جب سے چائنا بنا ہے ہم پہلے بنے چائنا بعد میں بنا اور چائنا کہاں ہے ہم کہاں ہیں مگر یاری نہیں ٹوٹی میں چھوٹا سا ہوتا تھا بھٹو دور میں شروع میں چھوٹا تو نہیں تھا خیر نوجوان ہی تھا تو وہ جناب چائنا کے رسالے آنے شروع ہوئے ماؤ زے تنگ کے زمانے کے ماؤ زے تنگ کے زمانے کے جناب چائنا کے رسالے فلاں چیزیں فلاں مفت بھیجنے شروع کیے انہوں نے مفت یہاں جناب ردی میں بھیج دیے کیا کیا بن گیا اس کا بہرحال اور جناب اور ایک آخری خبر بڑی مزیدار ہے یار بڑی خطرناک ہے بھائیو یہ خبر بیوییں نہ دیکھیں آپ کی مہربانی یہ +18 ہے یہ خبر صرف نوجوان بھی بند کر دیں میرا آپ کا مہربانی میرا یہ ویڈیو بند کر دیں یہ صرف ایڈلٹ بندے دیکھیں ایک ہیں جناب اینکر میں تو خیر کبھی بات نہیں کرتا کسی بھی اینکر کی کسی بھی صحافی کی کہ مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا ہوں میں ان سے ویسے بہت پرانا مگر مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا مگر ان کا بیان ہی کچھ ایسا ہے مجھے ان کا نام بحالت مجبوری لینا پڑ رہا ہے جمیل فاروقی صاحب ہیں جو پچھلے دنوں پکڑے بھی گئے تھے ان کا کوئی آفیشیل اکاؤنٹ ہے ادھر آفیشیل تو نہیں ہے آفیشیل ویسے لکھا ہوا ہے انہوں نے جمیل فاروقی آفیشیل کے نام سے وہ یہ اپنا یوٹیوب پر اپنا چینل چلاتے ہیں اس میں جناب انہوں نے ایک بات کی ہے لائیو سیشن تھا غالباً کہتا ہے جی بہت سے مچھڑ 3rd کلاس سپاہیوں کے غول در غول نے شہباز گل کے ساتھ بدفعلی کی کہتا میرا اس کے پر ثبوت موجود ہے میں ہکا بکا رہ گیا یار سن کے بھائی بات یہ ہے ان کو شہباز گل ہی ملا تھا یار کمال ہو گئی دل نہیں مانتا مگر جمیل فاروقی صاحب کہتے ہیں میرے پاس ثبوت موجود ہے اب وہ دیکھیے کیا کہتے ہیں
اس پر تبصرہ پھر کسی وقت کروں گا. صرف ان کی میں آڈیو آپ کو سنا رہا ہوں. ویڈیو کاپی رائٹ کی وجہ سے میں نہیں سنا سکتا, معذرت چاہتا ہوں. ان کی آڈیو میں سنا دیتا ہوں. تبصرہ پھر کسی وقت پینڈنگ رکھتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شیخوں کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد. یعنی وہاں پر موجود جو مچھڑ 3rd کلاس سپاہی تھے, انہوں نے غول در غول مبینہ طور پر گل صاحب کے ساتھ جنسی بدفعلی کی. یہ میرے پاس انفارمیشن ہیں, اگر کوئی اس کو کریکٹ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے.